साईं चौधरी साहब हमारी मदद करें, खुदा के लिए इंसाफ करें, रहम करें हम पर। एक बूढ़ा आदमी चौधरी इफ्तिखार और चौधरी इब्तिसाम के सामने जमीन पर बैठा इंसाफ के लिए भीख मांग रहा था, जबकि वो दोनों बाप बेटे कमरे में रखी कुर्सियों पर बड़ी शान से विराजमान थे। काली शलवार कमीज पहने, कंधों पर चादर फैलाए, उनाबी लब, काली आंखें, घनी मूंछों के साथ वो खासा पुरकशिश दिखाई दे रहा था। एक रोब से वो वहां विराजमान था, जो वहां मौजूद चंद गरीब लोगों को साफ नजर आ रहा था। इस आदमी के जमीन पर बैठने से इसके माथे पर चंद लकीरें नमूदार हुई थीं। तभी इससे पहले कि इब्तिसाम उठकर आगे बढ़ता, इफ्तिखार चौधरी उठ चुके थे। वो बड़ी शान से चलते हुए इस बुजुर्ग तक आया था और साथ ही नीचे बैठकर इन्हें जमीन से उठाया। वो आदमी हाथ जोड़े इनके सामने खड़ा था। चौधरी साहब, हमारी जमीन ही हमारी वाहिद पूंजी है। इस छोटे से टुकड़े से ही हम अपने घर वालों का पेट भरते हैं, पर साथ वाले गांव के वडेरे का बेटा वो जमीन पर काबू पाकर बैठ गया है। चौधरी साहब, हमारी मदद करें खुदा के लिए। वो आदमी हाथ जोड़े इनसे रोते हुए बात कर रहा था। आप लोग जाएं, जमीन मिल जाएगी आपको। चौधरी इफ्तिखार ने इसे देखते हुए कहा था। वो लोग चुपचाप चले गए। उन्होंने इब्तिसाम को आवाज दी तो वो चलता हुआ इन तक आया। देखो क्या मसला है, मुझे शाम तक इसका हल चाहिए। बड़े ही रौब से हुक्म सादिर किया गया था, और वो भी तो इनका बेटा था, पूरा क्यों ना करता। तभी फौरन से पहले बोला था, जी बाबा, जैसा आप चाहें। वो कहता हुआ अपनी गन पुष्ट पर लटकाता चला गया। साथ ही गार्ड इसके पीछे रवाना हुए थे, जबकि इफ्तिखार चौधरी के चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी। देखते हैं इस जमीन से मुझे कितना फायदा होता है, दिल में सोचते हुए उन्होंने एक भरपूर कहका लगाया। वो गरीबों के सामने इनका मसीहा ही इनकी इज्जतों और मालों को पामाल करना चाहता था, जिससे शायद सब बेखबर थे या बनने की कोशिश कर रहे थे। कहाँ जा रही हो इस बार छुट्टियों में? राफिया ने मारूख से पूछा था, जो बैठी मूवी देख रही थी और साथ ही चिप्स का पैकेट पकड़ा था, जो वो कम और राफिया ज्यादा खा रही थी। हमने सोचा नहीं अभी, लेकिन मेरा दिल है कि असली खूबसूरती देखी जाए। क्यों ना गाँव जाया जाए? मारूख ने इसे देखते कहा था। चेहरे पर खुशी थी। क्या तुम्हारा दिमाग खराब है? यहाँ शहर में रहने वाली तुम अब गाँव जाओगी, और बिल फर्ज चली गई तो रहोगी कैसे वहां? राफिया ने इसे हैरत से देखते हुए कहा था, क्योंकि वो इस्लामाबाद में रहती थी। सिर्फ अपनी यहाँ कुछ दोस्तें बाकी थी और उसकी बाकी फैमिली आउट ऑफ कंट्री थी। जैसे वहाँ के लोग रहते हैं, मेरा शुरू से शौक है कि इनके बारे में जानने का। वो कैसे रहते हैं, कैसे गुजारा करते हैं, ये सब। मारूख ने पुरजोश होते हुए कहा, तुम वाकई पागल हो। तुम्हारे साथ कोई नहीं जा रही, मुझे मत घसीटना। राफिया ने हाथ झाड़ते हुए कहा। कुछ बैद नहीं था कि वो इसे भी साथ घसीट लेती। ना ना मेरी जान, तू तो मेरे साथ जाएगी। और वही हुआ जिसका डर था। मारूख ने इसका हाथ पकड़ लिया था। नो मारूख, मैं तेरे साथ नहीं जाऊंगी, और ये मेरा आखिरी फैसला है। अब मैं घर जा रही हूँ। ओके मेरी जान, अल्लाह हाफिज। राफिया जल्दी से वहां से भागी थी, जबकि मारूख इसे जाते हुए देखती रही थी। जाओगी तो तुम राफी जरूर? मारूख कुछ सोचती मुस्कुरा रही थी, और इसकी मुस्कुराहट के पीछे कई राज थे, जबकि वो ये नहीं जानती थी कि वो अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती करने जा रही है, जिसका इसे आगे जाकर अंदाजा होगा। कि काश वो राफिया की बात मान लेती। काश, लेकिन वक्त का काम तो चलना है, सो चलता रहेगा, और एक बुरा वक्त खुद इसके पास भी आएगा। जरगाम चौधरी शीशे के सामने खड़ा अपने बाल बना रहा था। काली आंखें, उनापी लब, और इस पर हल्की सी बेयर्ड। वो नीला कुर्ता शलवार पहने, कंधों पर मर्दाना अंदाज में चादर डाले किसी रियासत का शहजादा ही मालूम होता था, पर इसके चेहरे की संजीदगी और गुस्सा इसको सबसे अलग कर देते थे। वो अपने कमरे से चलता हुआ निकला था और बाहर की जानिब कदम बढ़ाए थे। आज इत्तेफाक से घर पर कोई नहीं था। इसकी अम्मा जरीना बीबी किसी रिश्तेदार की तरफ और वालिद नसीब चौधरी जमीनों पर गए थे, जबकि बहन पास ही ड्राइवर के साथ किसी सहेली की तरफ गई थी, और इस मामले में वो बहुत सख्त था, इन्हें कहीं भी अकेले नहीं जाने देता था। जबकि इसकी एक अदद कज़न थी, जो इसकी फूफो की बेटी थी और इनके वालिद और वालदा का इंतकाल होने की वजह से यहाँ रह रही थी। वो गायब थी, और यही बात
اس کے ماتھے پر کئی بل بکھیر چکی تھی۔ عائزہ چودھری، اس نے دانت پیس کر اس کا نام پکارا تھا، جو یقیناً کالج اکیلی گئی ہوگی۔ ابھی وہ اسے لینے جاتا کہ باہر کے منظر نے اس کے ماتھے پر بکھرے بلوں میں اضافہ کر دیا۔ وہ کسی گاڑی سے اتری، شیشے کے پاس کچھ کہتی ہلکا سا مسکرائی تھی، جبکہ زرغام کا دل کیا کہ اس کا منہ نوچ لے، جو یوں دناتی پھر رہی ہے۔ ان سب حرکتوں کی وجہ سے وہ اسے پھر زہر لگتی تھی جب وہ ایسی حرکتیں کر جاتی۔ وائٹ یونیفارم میں گلے میں موجود پٹی جو پیچھے سے کر کے اس نے سر پر لی تھی، ساتھ نازک سی وہ اس دوپٹے میں اس کا سراپا واضح ہو رہا تھا۔ بھوری آنکھیں، گلابی ہونٹ، کمر سے اوپر آتے بال جسے اس نے پونی میں باندھ رکھا تھا، پاؤں میں جوگر، وہ گلابی سفید رنگت، وہ خاصی کیوٹ لگ رہی تھی۔ لاؤنج میں آتے ہی وہ آندھی طوفان بنا اس تک پہنچا، جبکہ اسے یوں خود پر مسلط دیکھے بھی اس کی آنکھوں میں خوف نہیں آیا تھا۔ کس کے ساتھ گئی تھی آپ عائزہ؟ وہ اس کے سر پر کھڑا پوچھ رہا تھا، جبکہ خود کو اس سے ذرا فاصلے پر رکھا ہوا تھا، لیکن آواز میں ایک رعب تھا جو عائزہ نوٹ کر چکی تھی، اور اسے یہی تو پسند نہیں تھا۔ میں کالج گئی تھی اور اکیلے گئی تھی۔ وہاں میں نے پڑھا، پر آتے ہوئے موسم خراب تھا تو میرے ایک دوست کے بھائی نے مجھے اور میری دوست کو پک کر لیا۔ شاید اگلی سیٹ پر نظر مارنے کی وجہ سے آپ پچھلی سیٹ پر دیکھنا بھول گئے تھے۔ وہ بنا ڈرے اسے تفصیلی جواب دے گئی تھی۔ یہ تقریباً روز ہوتا تھا کہ وہ اس سے پوچھ گچھ کرتا، جیسے وہ کہیں بھاگ جائے گی۔ ذرا فاصلہ رکھیں محترمہ، یہ نہ ہو آپ میں آپ کے والد کی روح اتر جائے۔ اس نے اس کے درد پر ہی چوٹ کی تھی۔ ہاں، اس کا والد عائزہ اپنے باپ کا سوچ کر ہی دکھی ہو گئی تھی، جس کی حرکت کی وجہ سے اب شاید یہ انسان اسے روز سنائے گا۔ روح تو یا جہنم میں جاتی ہے یا جنت میں، اور میرے والد کی روح کہاں جا رہی ہے یہ اللہ سے بہتر آپ نہیں جانتے۔ وہ اسے جواب دیتی تقریباً وہاں سے بھاگتی اندر چلی گئی تھی۔ ابھی تو اس نے درد، تکلیف اور سہنا تھا، ابھی تو رونا باقی تھا۔ ایک بار پھر وہ اپنا بیگ رکھتی، وہ بیڈ پر گرتی، روتے ہوئے اللہ سے کئی شکوے کر رہی تھی۔ ابتسام دوسرے گاؤں کے چودھری کے پاس اس کے سامنے بڑے رعبدار انداز میں بیٹھا تھا۔ وہ زمین واپس چاہیے۔ اس کے منہ سے اتنی دیر میں فقط یہ کچھ جملے ادا ہوئے تھے۔ چہرے پر چٹانوں جیسی سختی تھی، پر وہ زمین اب ہماری ہے، جبکہ سامنے بیٹھے چودھری نے بھی خاصے لاپرواہ انداز میں اسے جتایا تھا، اور یہی لہجہ ابتسام کو اپنے آگے پسند نہیں آیا تھا۔ عمر 25 سال، قد 5 فٹ 8 انچ، گہری گندمی اور ساتھ والا گاؤں۔ کیا تمہاری فیملی سے وہاں کوئی گیا ہے؟ ابتسام نے تھوڑا آگے جھکتے رازدانہ انداز میں پوچھا تھا۔ ایک پل کو چودھری لڑکھڑایا تھا۔ اس کا بیٹا صبح ہی تو گیا تھا، جس کا وہ بنا دیکھے نقشہ کھینچ چکا تھا۔ اس کا مطلب صاف تھا کہ وہ نظر رکھے ہوئے تھا اس پر۔ اچانک اس نے گرجدار لہجے میں کہا تھا۔ ابتسام اپنی انگلی کا اگلا حصہ اس کے سامنے کرتے ہوئے بولا تھا، نہیں نہیں، تمہیں تمہاری زمین مل جائے گی۔ احسان مانو، مجھے کسی قسم کی دشمنی نہیں چاہیے، چودھری اپنی عزت رکھنے کو بولا تھا، جبکہ ابتسام کی آنکھوں میں چھپی شفقت اور غصہ وہ بخوبی دیکھ رہا تھا۔ احسان، وہ استہزاء ہنسا تھا۔ احسان کا نام لے کر تم نے مجھے اپنا احسان دار بنا لیا ہے، اور ابتسام چودھری کبھی احسان نہیں رکھتا، وہ سنجیدگی سے بولا تھا۔ ابتسام چودھری، تمہیں تمہاری چیز مل چکی ہے، چاہے جیسے بھی، لیکن میں تمہیں دیکھ لوں گا۔ چودھری یہ کہتا ہوا اس کے سامنے سے اٹھتا جا چکا تھا۔ مزہ آئے گا، وہ وہیں بیٹھا بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے بولا تھا۔ معروف، کیا ہوا تجھے یار؟ تیری میڈ نے مجھے ابھی بتایا کہ تیری طبیعت خراب ہے، رافعہ نے اس تک پہنچتے ہوئے کہا، جو صوفے پر بے سود لیٹی آرام کر رہی تھی۔ اس نے ہلکی سی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ رافی، میں مر جاؤں گی، وہ انتہائی اذیت چہرے پر سجا کر بولی تھی۔ معروف، کیا ہوا ہے تجھے؟ چل ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، رافی نے واقعی ٹینشن لیتے ہوئے کہا تھا۔ رافی، مجھے گاؤں، وہ آدھی بات کہتی خاموش ہو گئی تھی۔ ٹھیک ہے نا، چل رہے ہیں گاؤں، پہلے ڈاکٹر کے پاس چل۔ رافی کے اتنا کہنے کی دیر تھی کہ اس نے اپنی ادھ کھلی آنکھیں جھٹ سے پوری کھولی، اور چہرے پر خوشی ہی خوشی تھی۔ سچ، تم جاؤ گی میرے ساتھ؟ یاہو، وہ تقریباً چلاتے ہوئے بولی تھی، لیکن رافی حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی، جس کی شاید تھوڑی دیر پہلے طبیعت خراب تھی اور اب کیسے کرتب کر رہی تھی۔ اس نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارا تھا۔ اف، یہ مجھے پھر پاگل بنا گئی۔ وہ افسوس کے سوا کچھ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اس نے اب بول دیا تھا، سو اسے ضرور جانا پڑنا تھا۔